किसी वजह से भी आग लगी, क्या उस वक्त उन बच्चों के पास कोई था, कोई ऐसा अहलकार चौकस था कि वो बच्चों को देख रहा हो? आग लग गई है तो उसने क्या एक्शन किया? कोई कहता है कि दरवाजा बंद था, कोई कहते हैं कि इमरजेंसी दरवाजा भी बंद था, इसलिए बंद था कि वो कहते हैं कि बच्चे चोरी हो जाते थे। ये भी बात समझ से बाहर है। चोरी बचाने के लिए आपने सबको मौत की घाट उतार दिया, 14 बच्चे मार के रख दिए। फिर मैं आपसे गुजारिश करूंगा, इस पे पार्लिमान की कमेटी बनाए, इस हाउस की कमेटी बनाए, सेनेट की कमेटी बनाए। कोई एक डॉक्टर भी जख्मी हुआ है, कोई एक नर्स भी जख्मी हुई है? आपको जितने एक्सपर्ट चाहिए वो आप हायर करें, उन दुनिया से मंगाएंगे। ये कैसे हो सकता है कि आग लग गई है, चौथे दिन तीसरा दिन है और किसी को ये नहीं पता कि आग लगी कैसी? किसी वजह से भी आग लग गई, क्या उस वक्त उन बच्चों के पास कोई था, कोई ऐसा अहलकार चौकस था कि वो बच्चों को देख रहा हो और उसको जब एहसास हो कि आग लग गई है तो उसने क्या एक्शन किया? ये एहसास जिम्मेदारी की मैं बात कर रहा हूं जनाब स्पीकर। इसको छोड़िए कि कानून क्या कहता है, कि कल तहकीक क्या कहती है, आपकी तफ्तीश क्या कहती है, कि उस वक्त वो बच्चे जो कौम के बच्चे थे, जो हम सब के बच्चे थे, और वो कुछ जो है वो नवाजेदा बच्चे थे, वो तो आपके रहमो करम पे ना, जैसे वो मां के रहमो करम पर होते हैं। तो आपने उनको बचाने के लिए क्या किया? कोई कहता है कि दरवाजा बंद था, कोई कहते हैं कि इमरजेंसी दरवाजा भी बंद था, इसलिए बंद था कि वो कहते हैं कि बच्चे चोरी हो जाते थे। यह भी बात समझ से बाहर है कि जहां पर कोई लोग चौकस हों, जहां कोई एडमिनिस्ट्रेशन हो, जहां पर कोई एहसास जिम्मेदारी हो, वहां बच्चे चोरी हो जाते हैं। चोरी बचाने के लिए आपने सबको मौत की घाट उतार दिया, 14 बच्चे मार के रख दिए। जनाब स्पीकर, मैं ये समझता हूं कि ये ना हुकूमत पे तनकीद की बात है, ना कोई मैं समझता हूं कोई सियासत करने की बात है। ये एक अलमिया हुआ है और उस अलमिये ने हमें अपना, मैं समझता हूं कि जो हकीकत है वो आश्कारा कर दी है कि हम किस तरीके से अपने हॉस्पिटल्स को मैनेज कर रहे हैं। अब उसकी क्या वजूहात है? कोई कमेटी बने, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कमेटी बनाई है, बहुत अच्छी बात, लेकिन जनाब स्पीकर मैं आपसे गुजारिश करूंगा, इस पे पार्लिमान की कमेटी बनाए, इस हाउस की कमेटी बनाए, सेनेट की कमेटी बनाए। और वो ये हॉस्पिटल कहां पे है? ये पाकिस्तान के दार खिलाफे में है, ये कैपिटल में है और हमारा सबसे बड़ा हॉस्पिटल है। इसको हम सिर्फ इस वाक़े को जो है वो अंडर कारपेट करने के लिए अगर हम कोशिश करेंगे तो मैं समझता हूं कि हम अपने उन बच्चों के जो है वो कत्ल के भी उतने ही जिम्मेदार होंगे जितना कोई किसी और की नेग्लिजेंस की वजह से हुआ। हमें हरगिज़ ये इस मामले को इस तरह नहीं छोड़ देना चाहिए, पर पूरी मैं समझता हूं। और जनाब आज आप सीट पर हैं, आप खुद उस कमेटी को हेड करें या स्पीकर साहब हेड करें, चेयरमैन को भी कहें, चेयरमैन सेनेट भी बनाए, उसमें आए और आप जाकर वहां पर देखें क्या हालात हैं, लोगों को सुने, लवाकीन को सुने, उन बच्चों के माँ बाप को इंटरव्यू करें, उन नर्सेज को देखें, उन डॉक्टर्स को पता करें कि आप कहाँ थे। कोई एक डॉक्टर भी जख्मी हुआ है, कोई एक नर्स भी जख्मी हुई है, कोई एक चौकीदार भी जख्मी हुआ है, तो 14 जाने तो चलेगी, मासूम जाने जो तो भाग भी नहीं सकते थे, जो आपको बता भी नहीं सकते थे कि हमारे साथ हुआ क्या है। तो जनाब स्पीकर, सबसे पहली बात जो है, हमारा रेजोल्यूशन होते रहते हैं, हर बात पर हम रेजोल्यूशन करते हैं। जनाब स्पीकर, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। इतना बड़ा साने हो गया है तो ये क्यों इतने मेंबरान इकट्ठे? ये हमारी संजीदगी है। जी तशरीफ रखें, मेंबरान से गुजारिश सुने, बहुत इम्पोर्टेंट डिस्कशन हो रही है। जी जनाब स्पीकर, क्या हमारे इन फाजिल मेंबरान को पता है कि क्या हुआ है 26 तारीख को? हम किस मामले पे बात कर रहे हैं? ये हमारी संजीदगी है, ये हमारी आदत बन गई है, ये हमारा एक जो है हमारा रवैया है ये। जनाब स्पीकर, यू आर कस्टोडियन ऑफ द हाउस।
یہ پارلیمنٹ اس سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اہم ادارہ نہیں ہے جو اس کی تحقیق کرے، جو مکمل تفتیش کرے. آپ کو جتنے ایکسپرٹ چاہیے وہ آپ ہائر کریں، ان کو دنیا سے منگائیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آگ لگ گئی ہے چوتھے دن تیسرا دن ہے اور کسی کو یہ نہیں پتا کہ آگ لگی کیسی؟ کسی نے کہا کہ جناب یہ ایئر کنڈیشن سے لگی ہے، اور دوسرے دن بتایا گیا کہ ایئر کنڈیشن تو کئی سال سے خراب تھا. پھر کہتے ہیں کہ سپارک ہوا، کوئی کہتا ہے کہ تاروں کے گچھے سے لگی. جناب اسپیکر، بہت میں سمجھتا ہوں کہ بڑا ہر ایک کا دل رنجیدہ ہے. میں اپنی بات کیا کروں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے آج بھی صرف ایک ریزولوشن پاس کر کے اور کچھ تقاریر کروا کے گھر چلے جانا ہے تو پھر ہمیں، میرا خیال ہے کہ پھر یہ بھی تکلف کرنے کی کیا ضرورت ہے. پھر ٹھیک ہے، ہم نے دعا کر دی ہے، لواحقین کے لیے بھی کر دی ہے. ان بچوں، وہ جو معصوم بچے تھے، ان کو تو شاید ہماری دعاؤں کی ضرورت بھی نہیں، شاید لواحقین کو بھی ہماری تسلی کی ضرورت نہیں ہوگی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ ایک پارلیمنٹری کمیٹی تشکیل دیں. اسپیکر صاحب بھی یہاں موجود ہوں گے، آپ خود اس وقت یو آر ان دی چیئر اور آپ اسپیکر ہیں، آپ کے پاس پورے اختیارات ہیں. اور اکراس دی ڈیوائڈ بنائیں کمیٹی. اس میں اپوزیشن بھی ہونی چاہیے، اس کی حکومت بھی ہونی چاہیے، سارے لوگ ہوں. اور ان کا سامنے صرف جو ان کا جو ایک ان کو جو ہے ان کے سامنے ایک جو ہے وہ مطمع نظر ہونا چاہیے کہ ہم حقیقت جو ہے وہ لے کر آئیں، اور جس کی بھی نیگلیجنس ہو اس کو سزا ملے. آپ نے کوئی سیکرٹری ہٹا دیں، کوئی منسٹر ہٹا دیں، پھر دوسرا بنا دیں، کوئی تیسرا بنا دیں، ایسا نہیں ہے. پہلے تحقیق کریں کہ کیا وجوہات کیا ہیزرڈ جو ہیں. ساری دنیا میں ہیزرڈز کے لیے جو ہے وہ ایک پورا ایک محکمہ ہوتا ہے، اس کے لیے باقاعدہ ٹریننگ ہوتی ہے، باقاعدہ اس کے لیے فنڈز ہوتے ہیں کہ کیا ہیزرڈز جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں، کہاں سے نقصان پہنچ سکتا ہے. اور خاص طور پر الیکٹریکل جو آپ کی انسٹالیشن ہوتی ہیں، ساری دنیا میں ان کو جو گارڈ کیا جاتا ہے، ان کو تو بڑے باریکی کے ساتھ ان کو دیکھا جاتا ہے کہ کہیں اس سے نقصان نہ پہنچے. لیکن آج ہو گیا، اتنا بڑا نقصان ہو گیا. جناب اسپیکر، اگر یہ کوئی پرائیویٹ ہاسپٹل ہوتا تو آپ کیا کرتے؟ مجھے پتا ہے کہ آپ کیا کرتے. پرائیویٹ ہاسپٹل ہوتا تو اس کے مالک کو گرفتار کر لیتے، اس کے بچوں کو گرفتار کر لیتے، اور جو تھا اگر کہیں چھت گرتی ہے تو آپ اس کو کنٹریکٹر کو پکڑتے ہیں، حالانکہ کنٹریکٹر خود تو نہیں بناتا. تو یہ اینگر ختم کرنے کے میئرز ایک طرف، حقیقت حال جاننے کے، کم از کم ان 14 جو لواحقین ہیں، جو ماں باپ ہیں، ان کو یہ تو پتا چلے کہ کسی نے ہمارا دکھ درد سمجھا اور اس نے طے تک پہنچنے کی کوشش کی. صرف یہ کہہ دینا کہ یہ 50 لاکھ روپیہ آپ رکھ لیں تو ہم نے بہت بڑا کمال کر دیا، یہی ہماری ڈیوٹی رہ گئی. تو جناب اسپیکر، میں آپ سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ پرائم منسٹر صاحب کی کمیٹی اپنی جگہ پہ وہ ضرور بنے، اس کی بھی آ جائے گی، میں سمجھتا ہوں کہ رپورٹ سامنے آ جائے گی جیسا وزیر قانون صاحب نے کہا ہے. لیکن آپ کی کمیٹی جو ہوگی، میں سمجھتا ہوں یہ پارلیمان کی ذمہ داری. اگر ہماری یہ ذمہ داری بھی نہیں ہے کہ اتنا بڑا واقعہ ہو جائے اور اس پر ہم کوئی ایکشن لیں، تو پھر کیا ہماری ذمہ داری یہی رہی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو گالیاں دیں، یہاں پر ایک دوسرے کا چہرہ نوچیں، ایک دوسرے کے خلاف تقریر کریں اور اس کے بعد گھر چلے جائیں؟ کیا یہ ہمارے پاس مینڈیٹ ہے؟ جناب اسپیکر، میں اس واقعے پر جو آپ نے ریزولوشن لے کر آ رہے ہیں اس پہ تو ٹھیک ہے، ریزولوشن تو ہو گیا، لیکن عملی قدم میں اس وقت آپ کا سمجھوں گا جب آج پارلیمان کی کمیٹی جو ہے وہ تشکیل پا جائے، نوٹیفائی کریں، باقاعدہ اس کو امپاورڈ کریں، اور وہ سپریم کمیٹی ہوگی، اور اس کی روشنی میں پھر آپ ملک کے سارے ہاسپٹلز کو دیکھ سکیں گے، باقی اداروں کو بھی دیکھ سکیں گے. تو تھینک یو ویری مچ. لیکن میں ان تمام جو ماں باپ ہیں اس طریقے سے ہماری نیگلیجنس کی وجہ سے، ہمارے ہاسپٹل کی نیگلیجنس کی وجہ سے جو ہے وہ ان سے جدا ہوئے ہیں، میں ان سے معافی چاہتا ہوں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سب ان کے مجرم ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے اور ہمیں معاف کرے. بہت شکریہ.